अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मखैरुद्दीन चिश्ती आपका बहुत बहुत इस्तकबाल करता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल के ज़रिए से। आज जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ जो नक्श, उसे गौर फरमाएं। ये जो नक्श है उन बहनों के लिए है जिनका शौहर उनके कहने पे नहीं चल रहा, जो अपने शौहर की मोहब्बत हासिल करना चाहती हैं, जो चाहती हैं कि उनका शौहर उनके करीब रहे, उनके पास रहे, उनका कहा माने। लेकिन आपका जो शौहर है वो आपका कहा नहीं मान रहा है, या अपने घर वालों के कहने पे, किसी और के कहने पे चल रहा है, या कहीं और उसका कोई चक्कर चल रहा है, किसी और की मोहब्बत में गिरफ्त है, या किसी और के कहने पे चल रहा है, किसी और के जो है वो काबू में है, तो वो औरतें, वो बहनें इस नक्श का इस्तेमाल करें। और ये जो नक्श है बहुत ही बेहतरीन और बहुत तेज़ काम करने वाला नक्श होगा। ये ऐसा नक्श है जो आज तक आपको किसी ने ना बताया होगा, ना किया होगा, ना बताया होगा, ना दिखाया होगा। ये 100% काम करेगा। ये जो नक्श होगा जो मैं आपको बना करके दिखाऊंगा, ये नक्श जो है वो बिल्कुल 100% काम करेगा ही करेगा। 100% ये काम करेगा जो नक्श मैं आपको बना करके दिखाऊंगा। और ये आपके रुके हुए काम को, यानी कि आपका जो शौहर है आपके करीब नहीं है, दूर है, या कहीं भी किसी भी मुल्क में रह रहा है और आपसे राब्ता नहीं कर रहा है, या आपके करीब रह रहा है फिर भी आपसे बात नहीं करता है, और आपके कहने पे आपका कहा नहीं मान रहा है, आप उसकी मोहब्बत से जो है वो महरूम हैं, और आप अपने शौहर की मोहब्बत चाहती हैं, उसके साथ अपना जो है वो दुख सुख जो भी है से चाहती हैं कि वो आपसे बांटे, आपके साथ अपना दुख सुख करे, आप उसके साथ करो। लेकिन आपका शौहर फिर भी आपका कहा नहीं मान रहा, आपकी बात सुनता ही नहीं, आपसे हर तरफ से, अगर छोटी से छोटी बात भी आपने कह दी, उसके भले के लिए भी अगर आपने कोई बात कह दी, और उस बात को भी वो नज़रअंदाज कर देता है, नहीं मानता है, और वह समझता है अभी आप गलत हो, और फिर आपकी बात सुनता नहीं है। तो इस नक्श के करने से वो आपकी हर बात को सुनेगा, और उसको आपकी हर बात वाजिब लगेगी। किसी और के कहने पे जो चल रहा है वो बंद कर देगा। अगर आपने खुद पाक साफ़ हो के वज़ू करके 5 वक्त के नमाजी हो तो इस नक्श का इस्तेमाल करें। और ये नक्श किस तरीके से और कैसे तैयार करना है वो मैं आपको बताऊंगा, वो गौर से आप देखें। ये जो नक्श होगा उसे तैयार करने के लिए हमें सबसे पहले ऊपर लिखना है 786। अब एक छोटा सा दायरा कायम करना है। इस तरीके से 1 और 2, 1 2। अब इसके अंदर जो आपको लिखना है वो गौर से देखें। 7 7 9 2 4 8 6 5 3 10। बस ये आपको तैयार करना है, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि 100% 100% ये काम करेगा। अब ये जो नक्शा आपने तैयार कर लिया है, ठीक है,
اب نیچے آپ کو کیا لکھنا ہے، یہاں پہ اس جگہ آپ کو لگتا ہے کہ وہ کسی اور کے کہنے پہ چل رہا ہے، اور جس کے کہنے پہ چل رہا ہے یا کوئی بھی ہے، اس کے گھر میں کوئی بھی شخص ہے، آپ کو جس کے اوپر شک ہو، ان شخص کے نام آپ کو یہاں لکھنے ہیں نیچے، جس کے اوپر آپ کو شک ہے ان کا نام یہاں نیچے لکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور اب آپ کو اپنا نام، جو بیوی ہے، بیوی اپنا نام لکھے گی یہاں، اس کے بعد بیوی اپنی امی کا نام لکھے گی یہاں اس طرف، یہ دیکھیں، اور اس طرف جو نام لکھنا ہے بیوی کے بعد میں، وہ اپنے شوہر کا نام لکھے گی، شوہر کا نام لکھے گی یہاں، پھر شوہر کی امی کا نام یہاں، یہ دیکھیں۔ اس کے بعد آپ کو کرنا کیا ہے، ایک دفعہ اپنے شوہر کا نام لینا ہے، ایک دفعہ اپنا نام لینا ہے، ایک دفعہ شوہر کا نام لینا ہے، ایک دفعہ اپنا نام لینا ہے، اور اس کے بعد میں آپ کو جو بولنا ہے وہ غور سے سنیں، غور سے سن لیں جو آپ کو بولنا ہے، جو بھی آپ کی خواہش ہے، جو آپ چاہتے ہیں، جو آپ کی خواہش ہے، بھئی یہ کس طریقے سے آپ کے قریب آنا چاہیے جو آپ کا شوہر ہے، وہ آپ کی خواہش آپ کو بولنی ہے، اور 3 دفعہ آپ کو بولنا ہے، اللہ میری خواہش جلد سے جلد پوری کر، اور اس کے بعد آپ کو بولنا ہے اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، 3 دفعہ، اور یہی کام آپ کو 7 دفعہ کرنا ہے، سمجھ گئے؟ یعنی کہ ایک بار اپنے شوہر کا نام لینا ہے، ایک بار اپنا نام لینا ہے، دونوں کا نام لے کر کے، اور جو آپ کی خواہش ہے وہ خواہش بولنی ہے، اور وہ خواہش بولنے کے بعد میں 3 دفعہ آپ کو بولنا ہے اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اور یہی کام آپ کو 7 دفعہ کرنا ہے۔ 7 دفعہ کرنے کے بعد اس کے اوپر دم کرنا ہے، یعنی ایک دفعہ آپ نے کر لیا، بول لیا، پھر دم کرنا ہے، پھر دوسری بار کیا، بولا، پھر دم کرنا ہے، تیسری بار کیا، بولا، پھر دم کرنا ہے، اس طرح سے آپ کو 7 دفعہ ایسا کرنا ہے، 7 دفعہ آپ کو اس کے اوپر دم کرنا ہے، اور دم کرنے کے بعد اسے بند کریں، بند کر کے کسی ایسی اپنے کپڑے میں لپیٹ کے کسی ایسی جگہ رکھنا ہے، اس کے اوپر کوئی وزن رکھ دیں، کسی ایسی جگہ رکھنا ہے جہاں آپ کے شوہر کے ہاتھ نہ لگے، یا جن شخص کے آپ نے نام لکھے ہیں ان کے کوئی ہاتھ نہ لگے، اگر آپ کے گھر میں یا رہتے ہیں، وہ قریب رہتے ہیں تو ان کے ہاتھ نہ لگیں، کسی ایسی جگہ آپ کو جو ہے وہ چھپا کے رکھنا ہے، اور اس کے اوپر وزن رکھنا ہے، تاکہ آپ کے نام کا وزن آپ کے شوہر پہ بنا رہے، وہ آپ کے دباؤ میں رہے، ان کے دباؤ میں نہ رہے۔ اور یہ کرنے کے باوجود 3 روز کے بعد، صرف 3 روز کے بعد میں چوتھے روز سے جو آپ کا شوہر ہے وہ دیکھیں آپ کہ ان کا کہا نہیں مانے گا، آپ کا کہا مانے گا، یہ خود بخود آپ کر کے دیکھیں، یہ بے شک، اور 3 روز کے چوتھے روز کے اندر یہ کام کرے گا ہی کرے گا، یہ خود بخود آپ آزمائیں، اور آزمانے کے بعد ہمیں بتائیں، اور یہ آزمانے کے باوجود بھی اگر آپ کا کام نہ ہو تو آپ ہم سے رابطہ کریں، ہم آپ کی مشکلات کا حل آپ کو کر کے دیں گے۔ اللہ حافظ۔